नाजरीन, प्रोग्राम खलीज टाइम के साथ तारिक इकबाल कोयत से आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। 2020 ख़त्म हो गया और अब नए साल का आगाज़, नई उम्मीदें, नए अज़्म, नए इरादे, नए ख़्वाहिशात। हमारा ये पहला प्रोग्राम है इस बार 2021 का, और हमारी ख़्वाहिश है कि इसका आगाज़ हम इस तरह से करें, दुआओं से करें, अच्छी बातों से करें, और ताकि कम से कम ये हो कि ये पूरा साल, कहते हैं आगाज़ अच्छा हो तो अंजाम भी अच्छा होता है। बड़े लोग बड़ी-बड़ी बातें कर जाते हैं। तो हम इस साल के हवाले से जो नया आया हुआ है, इस सिलसिले में जो हम आपसे बातचीत करेंगे, वो हमने मौजूद जो टाइटल बनाया है वो यही है कि 2020 में सारी दुनिया में कोविड-19 के हवाले से मुश्किलात, परेशानियाँ, कोविड-19 ये सारा कुछ था। तो लेकिन अब साल नौ में जो 2021 है, इसमें हम सब दोस्तों का क्या ख़्याल है कि किस तरह का निज़ाम होना चाहिए, क्या होना चाहिए कि पाकिस्तान जो आलमी मंज़रनामे पे किस तरह से नमूदार हो, क्या कुछ ऐसा अमल हो। हमारे जो पार्टिसिपेंट हैं वो माशाल्लाह इतने ज़हीन फ़तीर हैं कि उनके अंदर खुद एक अंजुमन है। सबसे पहले मैं जनाब मोहतरम अल मकाम सफदर हमदानी साहब का तारुफ कराऊंगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम तारिक। हाँ, आपने हमें टाइम दिया, और आज हम चाह रहे हैं कि आपसे अच्छी-अच्छी बातें करें और मुल्क की भी हों, आपस में माशी, इक़्तिसादी जो भी सूरत हाल है उससे भी डिस्कस करें। शाहीन अशरफ अली साहिब किताब हैं और शायरा भी हैं, और आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। शुक्रिया तारिक, आपका शुक्रिया कि आपने हमें याद रखा। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अच्छा, हम हमारे प्रोग्राम का कुछ फॉर्मेट कुछ यूँ है कि कुछ हमारे पास तो काफ़ी एक जो तअस्सुरात आ चुके हैं, लेकिन अब ये है कि एक चूँकि प्रोग्राम में हम कोशिश यही होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है अपने पार्टिसिपेंट को दें, उनके ख़्यालात को सुनें, उनकी बातें जो अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँ। तो बहरहाल मैं आपसे जो है आप हमारे साथ रहिए। ये जो आज पहला प्रोग्राम है, हम चाह रहे हैं कि इसमें आप से उस मौज़ूआत पे भी आएँगे, लेकिन पहले मिस नुसरत हारिस जो हैं, वो पाकिस्तान की मारूफ़ जो कंपेयर भी हैं, उसके अलावा टॉक शो भी करती हैं, करंट अफेयर्स से भी उनका ताल्लुक़ है। हम आपसे पूछेंगे, आप हमारे साथ ऑनलाइन हैं, हम आपसे पूछेंगे, आप बताएँ कि चूँकि आप खुद एक एंकर हैं और करंट अफेयर्स के हवाले से आपको बहुत कुछ इल्म भी है, आप माशी, सियासी गुफ्तगू सारा कुछ टॉक शो भी करती हैं। आप ये बताएँ कि 2021 कैसा रहेगा? क्या उम्मीदें हैं? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे प्रोग्राम में शामिल किया। पाकिस्तान के हवाले से जैसे कि आपने मुझसे सवाल किया, तो ज़ाहिर है बहैसियत पाकिस्तानी हम सभी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में अंदरूनी और बैरूनी मामलात या इससे जुड़े जितने ताल्लुकात हैं, इससे जुड़े जितने फ़वाइद हैं, वो बढ़ चढ़ कर इस मुल्क में नमूदार हों, ज़ाहिर हों। हम सब की यही ख्वाहिश है, नया साल शुरू हुआ है, हम सब यही चाहते हैं कि आगे पॉजिटिविटी हो, आगे इकॉनमी भी बेहतर हो, आगे गवर्नमेंट के मामलात भी बेहतर हों, आगे जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है वो भी बेहतर हो, ताकि हमारे दूसरे ममालिक से जो ताल्लुकात हैं या मामलात हैं उसका भी एक खुश आइंद इफ़ेक्ट हमें 2021 में देखने को मिले। लेकिन अब मैं आपसे कुछ वो चीज़ें जो फैक्चुअल हैं, जो हमारे इर्द गिर्द हो रही हैं, उसकी तरफ आपकी नज़र लाना चाहूँगी, चाहूँगी कि आप उस पर कॉन्सेंट्रेट करें। कुछ हमारे इंटरनल मामलात हैं। जब हम इंटरनल मामलात की बात करते हैं, आपने भी हमारी खबरों में भी सुना होगा और देखा होगा कि आजकल ऑपोजिशन अपना एक नई तहरीक लेकर चल रही है और वो हुकूमत से खुश नहीं है। पहले भी ऐसे मामलात होते रहे हैं, लेकिन इस बार ऑपोजिशन के जो मामलात हैं उसके साथ साथ हमारी जो कौम है या अवाम है, उनके इश्यूज़ भी वैसे के वैसे ही हैं। पीटीआई की हुकूमत आने से पहले अवाम से वादे किए गए थे और अवाम की एक्सपेक्टेशन भी बहुत थी। तब्दीली के नारे को हमने बहुत दिल से तस्लीम किया था, हमसे मुराद कि हमारी अवाम ने बहुत दिल से इसको तस्लीम किया था। उस तब्दीली को आज हम वैसा महसूस नहीं कर रहे, हमारे इर्द गिर्द वैसी तब्दीली कायम नहीं हो सकी। इसके साथ साथ
ہماری اگر آپ معاملات سماجی معاملات دیکھیں, ہماری اکانومی کے معاملات دیکھیں, ایک تو کووڈ کی وجہ سے, دوسرا گورنمنٹ کی پالیسیز کا بھی کوئی ایسا خاص اثر و رسوخ نہیں رہا کہ جس سے ہماری اکانومی میں بہت پازیٹیوٹی دیکھنے کو ملتی. یہ ایک کوسچن مارک ہماری حکومت کے لیے ہے کہ اب جتنا ٹائم بچا ہے اس میں ہمیں اپنے اکنامک حالات کو بہتر کرنا ہوگا. ہم اگر اپنے اس شہر کراچی کی بات کرتے ہیں, جو کہ ہر معاملے میں بات ہوتی ہے کیونکہ کراچی انڈسٹریل ہب ہے, ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے اسے پاکستان کی, ہمارے شہر کے حالات, ہمارے شہر سے جنریٹ ہونے والی اکانومک ایکٹیویٹی, اس کا وہ گراف نہیں ہے, اس کی وہ فلکچویشن اتنی ہے یا پریشانی اتنی ہے لاحق کراچی کے معاملات میں کہ ہم آج حکومت سے سوال کرتے ہیں, بلکہ آپ کے پروگرام کے تھرو ہی, کہ یہ چیزیں کب بہتر ہو پائیں گی. انٹرنل معاملات میں جس طرح میں نے گورنمنٹ کے پرومسز کی بات کی, اس طرح لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی اس وقت ہمارے سامنے ہے, کیونکہ ہمارے عوام اور ہماری قوم مطمئن نہیں ہے. مہنگائی ہم دیکھ رہے ہیں, جاب لیسنس ہم دیکھ رہے ہیں, ہمارے یہاں لا اینڈ آرڈر کے مسائل بھی اس بے ترتیبی کی وجہ سے بہت زیادہ سامنے آ رہے ہیں. وہ خوشحالی یا وہ بہتری جو ہم نے پچھلے سالوں میں کسی حد تک دیکھی تھی, 2013 کے بعد, 14 کے بعد, 15, 16 کے بعد, جو کراچی کے حالات اور پورے ملک کے حالات میں کچھ سٹیبلٹی آئی تھی, ایسے لگتا ہے کہ اب جو حالات ہیں یا قوم جن مشکلات کا سامنا کر رہی ہے, اس کی وجہ سے ہم سب کے لیے پریشانیاں لا اینڈ آرڈر کو لے کر بھی سامنے آ سکتی ہیں. پھر ایکسٹرنل ایشوز بھی کچھ ایسے ہیں جس کی طرف میں آپ کی توجہ کروانا چاہتی ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی امریکہ میں الیکشنز ہوتے ہیں اور وہاں پریزیڈنٹ کی تبدیلی ہوتی ہے, اس کا ایک اثر, ڈائریکٹ اثر پاکستان پر آتا ہے. جو بائیڈن کے آفس سنبھالنے کے بعد پاکستان سے ان کی توقعات کیا ہیں, وہ ایڈ یا وہ معاملات جو ٹرمپ حکومت نے روک دیے تھے, کیا دوبارہ ان کا تسلسل قائم ہو سکے گا یا کچھ اور ڈوم اور کی شکیں ہمارے سامنے آئیں گی, یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کی پینیٹریشن گلف ممالک میں ہو رہی ہے, پاکستان پہ اس کے اثرات پڑنا شروع ہو گئے ہیں. پاکستان سے دوسرے ممالک کی توقعات ہیں, پاکستان کو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ پریشر بھی ہے. ان پریشرز اور ان معاملات جو انڈائریکٹ ہیں, ڈائریکٹ ہیں, جو انٹرنل ہیں, جو ایکسٹرنل ہیں, یہ تمام معاملات ہمارے ملک کی قسمت کا فیصلہ کریں گے 2021 میں. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو ہمیں پہلے دیکھنی ہیں, اور اس کے باعث ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ سال یا آنے والے کچھ سال ہمارے کس طرح سے گزرنے والے ہیں. کیا ہمیں اپنی ایکسٹرنل پالیسیز میں, اپنی فورن پالیسیز میں کوئی تبدیلی لے کر آنی ہوگی تاکہ ہم ملک جس طرح سے ہماری جیوگرافیکل سچویشن, جیو پولیٹیکل جیوگرافیکل ہماری ایک پوزیشن ہے, وہ قائم رہے, وہ بہتر ہو. کیا انٹرنل معاملات کو ہمیں زیادہ توجہ سے دیکھنا ہوگا, کیا اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنی ہوگی, ان معاملات کو سلجھانا ہوگا تاکہ آگے جو معاملات ملک میں نمودار ہو رہے ہیں ان میں بہتری آ سکے. یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو مل کر اس ملک کی یا اس سال کی اس ملک میں ہونے والی جتنی پیش رفت ہے اس کا جائزہ بھی لیں گی اور اس کے بارے میں ججمنٹ بھی پاس کریں گی. تو میرا بحیثیت پاکستانی تو یہی خیال ہے اور یہی خواہش ہے کہ پاکستان میں بہتری آئے گی. انشاءاللہ ہم بہتر طریقے سے چیزوں کو ٹیکل کر پائیں گے, لیکن کچھ معاملات ایسے ہیں جس میں ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے, نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اس کا اثر پاکستان پر کیسا پڑتا ہے. تھینک یو. بہت شکریہ, ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی بات کی. نصرت حارث ماشاءاللہ آج کل جو کراچی میں جو چینل ہیں ان کے ساتھ اٹیچ ہیں اور بہت خوبصورت پروگرامز کرتی ہیں, اور ایک گہری نظر ہے ان کے ملک کی معیشت, ملک کی سیاست, ہر طرح سے ماشاءاللہ, اور انہیں خلیج ٹائم کو انہیں ٹائم دیا, میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. ناظرین, ایک اور ہمارے پاس جو ہے ہمارے اس وقت کوسوں دور ڈاکٹر نگہت نسیم صاحبہ ہیں جو آسٹریلیا میں ہوتی ہیں, اور بہت کچھ وہ اپنے پروگرامز بھی کرتی ہیں, ریڈیو بھی کرتی رہتی ہیں, بہت ملٹی ٹیلنٹ ہیں اور بہت صاحب کتاب بھی ہیں. تو چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ٹائمنگ ایسی ہیں کہ ہم ان کو تنگ زیادہ نہیں کر سکتے, تو ہم نے ان سے ایک میسیج ریکارڈ کرایا تھا. انہوں نے 2021 کے والے سے کیا کہا, آئیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم, کیا حال چال ہے آپ سب لوگوں کا؟ طارق, آپ کو بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے چینل پہ انوائٹ کیا. آپ کی توسط سے آپ کی دیکھنے والوں کو سال نو کی بہت بہت مبارک ہو. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ سن 2020
ऐसे ही गुज़र गया, वबा में गुज़र गया। और चूँकि हम लोग फ्रंट लाइन रनर्स में थे और मेरा ज़्यादातर वक्त हॉस्पिटल में गुज़रा और मरीज़ों के साथ गुज़रा, लेकिन अल्लाह की बहुत मेहरबानी हुई कि ज़्यादातर अफराद, मैं कहूँगी कि 99% जो मेरे मरीज़ थे वो सेहतमंद होकर अपने अपने घरों में खुशहाल और खुश ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। सन 2021 जो है, आप जानना चाहते हैं कि मेरी क्या राय है। सन 2021 को मैं ऐसे मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो एक किस्म का चैलेंजिंग साल तो होगा, इस सेंस में कि वैक्सीन आ चुकी है और लोगों को तैयार करना कि वैक्सीन लगाइए, लगवाइए और लगाइए, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा हम डॉक्टर्स के लिए। तो हम लोग अभी से इसकी तैयारी कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने मरीज़ों को और अपने लोगों को जो हमसे राब्ते में हैं, हम उनको ये कायल कर सकें कि वैक्सीन कितनी ज़रूरी है। तो एक किस्म का चैलेंज होगा। और जहाँ तक सियासी मंजरनामे की बात है तो आपको तब्दीलियाँ आप सब देख रहे हैं, लेकिन अगर हम बिलखुसूस पाकिस्तान को आलमी मंजरनामे में देखें तो मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मैं उसको धुंधला देखती हूँ। वजह इसकी ये है कि पाकिस्तान की नाकाम ख़ारजा पॉलिसी उसकी अंदरूनी मईशत पे असरअंदाज हो रही है, और किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी आप सब जानते हैं कि वो मईशत होती है उसके। बेरोज़गारी देखिए, तालीम ना होना, और पाकिस्तान में कारखानों की कमी, और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो डिपेंड करती हैं कि आपके ताल्लुकात बाहर के मुल्कों से कैसे हैं। लेकिन पाकिस्तान की कमज़ोर और नाकाम ख़ारजा पॉलिसी ने पाकिस्तान को हमेशा मायशी तौर पर बहुत नीचे रखा है, नीचे गिराया है, बल्कि मैं यूँ कहूँगी। तो आप खुद देख लीजिए, अमेरिका ने, जो बाइडेन ने इलेक्शन जीता है, लेकिन क्या पाकिस्तान की कोई पॉलिसी सामने आई है कि वो क्या उनके साथ कैसे रवाबित रखेंगे, पाकिस्तान के अमेरिका के ताल्लुकात कैसे रहेंगे आने वाले बरसों में। आप खलीज और सऊदी अरब देख लीजिए, खलीज के ममालिक और सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की रिलेशनशिप देख लीजिए, वो भी पहले जैसे पुरजोश नहीं है। अब क्यों नहीं है ये कौन बताएगा, लेकिन वो पहले जैसी गर्मजोशी उसमें नहीं है। अब हम बात करते हैं चीन की, चाइना की चूँकि सी पैक पाकिस्तान के साथ है, तो जो भी ज़र मुबादला का हो रहा है, या जो भी जॉब्स का या लोगों का जो भी स्किल माइग्रेशन है, या जैसे भी जो कुछ भी आप इस ज़मीन में आप सोच सकते हैं, वो सारा का सारा चाइना कर रहा है। और आप ये देखिए कि पाकिस्तान का इस ज़मीन में भी कोई ख़ास बयान सामने नहीं आता है, और समझ नहीं आता है कि पाकिस्तान सी पैक के लिए क्या चाहता है। भारत के साथ देखिए, कश्मीर इशू के ऊपर हालांकि इमरान खान ने जो तकरीर की थी अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पे, वो बहुत पुरअसर थे, लेकिन उसके भी दूररस नताइज हमें नज़र नहीं आते हैं। अब क्यों नज़र नहीं आते हैं, ये सोचने वाली बात है, इसलिए कि अगेन हमारी ख़ारजा पॉलिसी नाकाम ख़ारजा पॉलिसी है। मैं पाकिस्तान को इतना धुंधला देख रही हूँ कि मैं दुआ गो हूँ कि पाकिस्तान के हुक्मरान पाकिस्तान की पॉलिसी बनाएं और खड़े हों लोगों के दरमियान, मुल्कों के दरमियान, और बताएं कि हम हैं। तो ये जब तक बेहतर नहीं होगी, हमारी मईशत ऐसी ही डामाडोल रहेगी। तो 2021 में मेरी दुआ है, हर पाकिस्तानी की तरह मुहिब वतन पाकिस्तानी की दुआ है कि पाकिस्तान आलमी मंजरनामे पे उठे और बताए कि हम हैं, और अपनी मईशत को बेहतर करे। मैं सिर्फ दुआ कर सकती हूँ, उम्मीद कर सकती हूँ, ताकि अगले साल जब आप मुझसे पूछें तो मैं आपको कह सकूँ कि हाँ, हम कामयाब हुए। एक दफ़ा फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया और मुझसे मेरे तासुरात पूछे। बहुत बहुत शुक्रिया। जी, बिल्कुल, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, क्योंकि अब टाइमिंग इस तरह है कि पाकिस्तान में अगर 8 बजे हैं तो ऑस्ट्रेलिया में 2 बजे होते हैं। बड़ा मुश्किल होता है आप लोगों को। आप ज़ाहिर है, जैसे कि आपने बताया था कि आप उस शोबे में हैं जहाँ पे फ्रंट लाइन पे हैं,
اور آپ ایک بڑا عظیم کام کر رہی ہیں، اور ہمیں تو جو فرنٹ لائن پہ اس وقت ہمارے ڈاکٹرز میدان عمل میں ہیں ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، اور آپ بھی ماشاءاللہ بہت بڑا کام کر رہی ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. صفدر حمدانی صاحب، آپ نے دیکھا یہ دو ہم نے جو ہیں اس طرح کے ابھی میسیجز جو ہمیں دیے ان سے ہماری بات ہوئی ہے. تو خارجہ پالیسی یہ چیزیں دیکھیں 2021 کو جب ہم فوکس کر رہے ہیں، اور ڈاکٹر صاحب نے تو میرے خیال بتایا دیا کہ دھندلا دیکھ رہی ہیں، اور یہ بہت ہمارے لیے المیہ فکر ہے کہ ایسا کیوں، مطلب وہ ٹریک کیوں آ گیا ہے، ہم نے اپنی پالیسیز کیوں ایسی نہیں بنائی یا ہمیں بنانی چاہیے، کیا وجوہات ہیں کہ ہم لوگ اس طرف کیوں نہیں سوچ رہے؟ جی. طارق اقبال اس سے پہلے کہ سال گزشتہ پہ ایک بہت مختصر سی نگاہ ڈالیں اور آنے والے سال میں اس کے آئینے میں ان گزرتے ہوئے لمحات کو دیکھیں، میں سمجھتا بہت مناسب ہوگا. ہماری ذمہ داری بھی ہے اور ضرورت بھی ہے کہ ہم تعزیت کریں ان شہداء جنہیں بلوچستان میں مرچ کے مقام پر 11 بے گناہ لوگوں کو شہید کر دیا گیا. جی. آنے والے سال کو اسی آئینے کے تناظر میں دیکھیے کہ اس وقت جب ہم باتیں کر رہے ہیں مرچ میں درجہ حرارت -9 اور 10 کے درمیان ہے، کوئی شک نہیں، اور 3 دن 3 راتیں گزر چکی ہیں کہ وہاں ہزاروں لوگ اپنے شہداء کے 11 شہداء کے جنازے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہزارہ کوئی غیر ملکی نہیں ہے، یہ پاکستانی ہے. اور میں کیسے آپ کو بتاؤں کہ کتنے امن پسند، کتنے محنتی اور کتنے محب وطن پاکستان. اور یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہوا، یہ تسلسل سے ہو رہا ہے، تسلسل سے ہو رہا ہے. اب وہ اس مقام پہ آ گئے ہیں، ان کی ایک بہت بڑی تعداد لوگوں کی پاکستان سے ہجرت کر چکی ہے. جہاں تک آزاد و شمار میرے پاس ہیں، سب سے زیادہ لوگ اس وقت آسٹریلیا میں ہیں، ہزارہ. اور آسٹریلیا کی حکومت کو سلام کہ آسٹریلیا کی حکومت نے خود انہیں لیا، زیادہ تر کو انہیں نہیں کرنا پڑا. دیکھیے سیکیورٹی بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارا، اور آئی ہے زمانوں کا ہے. لیکن آپ جیسے قریبی دوست یہ جانتے ہیں، میں الفاظ کو لفافے میں ڈال کے اور اسے اچھے لفظوں میں کرنے کا عادی نہیں ہوں. جو صورتحال جیسی ہے ویسی بیان کرنی چاہیے، ورنہ ہمارے ساتھ یہی رہا ہے کہ ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے، ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے، ملک کی سلامتی. ان حالات میں، ایسی صورتحال میں واقعی ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے. کچھ لوگوں کی ان 11 جو شہداء ہیں، ان میں سے 3-4 کی براہ راست ان کی فیملی نے مجھے تصاویر بھی بھیجی ہیں اور ان کی سٹوریز بھی بھیجی ہیں. میرے ہاتھ بھی کانپتے ہیں اور میری زبان بھی میرا ساتھ نہیں دیتی. ایک بچہ 6 بہنوں کا بھائی ہے، اس کے خاندان کے سارے مرد مار دیے گئے. وہ 6 بہنیں یہ کہتی ہیں کہ اب ہمارے مردوں میں کوئی تدفین کرنے والا نہیں، اپنے بھائی کی تدفین ہم کریں گے خود. ایک بچہ ہے جو FA کے امتحان میں 3ری پوزیشن اس نے پورے بلوچستان میں لی، اور کوئلے کی اس کان میں وہ کام کر رہا تھا. آپ سے درخواست ہے، چونکہ یہ پروگرام کسی اور حوالے سے ہے لیکن میں اس کا ذکر ضرور کرنا چاہتا تھا، آپ ایک پروگرام ضرور اس موضوع کے اوپر رکھیے.
تاکہ صحیح ہم جیسے لوگ جو کسی جماعت سے تعلق نہیں رکھتے، سیاسی جماعت سے، جو پاکستان کے شاید ان لوگوں سے بڑھ کے محب وطن ہیں جو باہر بیٹھ کے زیادہ واضح، صاف اور بڑی تصویر دیکھ سکتے ہیں. ہمارے کوئی مفادات فیک پہ نہیں لگے ہوئے. ان غریب، مسکین، بے گناہ لوگوں کا اس وقت جس لمحے ہم بات کر رہے ہیں صرف ایک مطالبہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان خود وہاں تشریف لے کے آئیں، ان سے بات کریں گے، کیونکہ اس سے پہلے 3-4 ان کے ساتھ اتنا دھوکہ ہو چکا ہے، اتنا دھوکہ ہو چکا ہے، ہر سطح کے اوپر، سیاسی سطح پر بھی، حکومت کی سطح پر بھی، اور جماعتوں کی سطح پر بھی. ان شہداء کے نام پر جو پیسے ملا مولویوں نے جمع کیے، ان میں سے ایک پیسہ ان شہداء کے گھروں تک نہیں پہنچا. یہ میں آپ کو پورے یقین، وثوق اور توثق کے ساتھ کہہ رہا ہوں. لہٰذا جب نئے وزیر داخلہ وہاں گئے، نارملی تو وہ آگ لگانے کا کام کرتے ہیں زیادہ تر، لیکن یہاں چونکہ ضرورت یہ ہے کہ جلسی پہ تیل کا کام نہ کیا جائے، تو ان لوگوں نے بقول شیخ رشید صاحب کے کہ 8 میں سے 7 مطالبات ان کے مان لیے گئے، لیکن ایک مطالبہ ہم نہیں مان سکتے کیونکہ صوبائی حکومت کو برخاست کرے ہاتھ میں نہیں. اب وہ جو ہے ان کا کہ وزیر آئیں، مجھے بڑے دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج جب کہ کیبنٹ کا بڑا طویل اجلاس ہوا ہے اور اس میں ساری چیزیں اور آئی ہیں، اس میں اس بات کا قطعی کسی طرح سے بھی ذکر نہیں ہے کہ کیا وزیر اعظم کوئٹہ جائیں گے یا نہیں جائیں گے. میں ابھی چند لمحے پہلے آپ کے پروگرام میں آنے سے اپنے عالمی اخبار میں یہ خبر لگا ہوں کہ ان لوگوں نے کہ ہمیں 4 دن لگ جائیں، ہم اپنے میتیں لے کے یہاں بیٹھے رہیں گے جب تک وزیر اعظم نہیں آئیں گے. یہ اور اسی کے آئینے میں پاکستان کو دیکھتے ہیں کہ نئے سال میں جو ایسے ہی دکھ سے شروع ہوا ہے ہمارے ملک میں، ہم کہاں کھڑے ہوں گے. صحیح بات ہے. اس نے اور نگت نے جن چیزوں کا ذکر کیا ہے، میں شاید ان میں کوئی بھی اضافہ نہیں کر سکوں گا، لیکن میں ان کی ساری باتوں سے اتفاق کرتا ہوں. آپ خود بھی شاید حیران نہیں ہوں گے کہ میڈیا سے تعلق ہے آپ کا، آپ کی نظر رہتی ہے دنیا پہ بھی، پاکستان کے معاملات پہ زیادہ. کویت جیسے ملک میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں بہت سے وسائل آپ کے لیے ایسے ہیں جو شاید دوسری جگہوں پہ آپ کو نہ مل سکیں. ان دونوں ہمارے پارٹیسپینٹس نے کسی لگی لپٹی کے بغیر بہت واضح الفاظ میں آنے والے سال کی تصویر کو بہت دھندلا بتایا ہے. میں اس کو مزید دھندلا کیا کروں گا، میرے بارے میں تو آپ اور ہماری شاہین جیسے لوگ یہ کہتے ہیں کہ صفدر صاحب کالی تصویر پہلے دکھاتے ہیں، روشن تصویر بعد میں دکھاتے ہیں. آج شاید میں آپ کو بہت زیادہ روشن تصویر نہ دکھا سکوں. دیکھیے، خارجہ معاملات کا ذکر ہوا ہے، لفظ بلفظ اتفاق ہے اپنے دونوں پارٹیسپینٹ سے. ہم ناکام ہیں، اس کیا ہے. میں اور آپ ایسی جگہ پہ بیٹھے ہیں جہاں ہم کھل کے بول سکتے ہیں. ہمارے ہاں تو لفظ اسٹیبلشمنٹ استعمال ہو، کوئی صحیح لفظ بھی استعمال نہیں کرتا. بھئی اتنے خوف زدہ ہو تو مت نام لو. ہمارے ہاں خارجہ پالیسی وقت کی حکومت چلا ہی نہیں رہی. آپ کوئی سفیر دیکھیے، کوئی وزیر دیکھیے، کوئی آرمی چیف دیکھیے، کوئی باہر کا آنے والا دیکھیے، وہ ہماری فوج کے سربراہ سے ملتا ہے، حالانکہ اسے وزیر اعظم سے ملنا چاہیے. ہاں، اگر کوئی فوج کا باہر سے آتا ہے، کوئی فوجی شخصیت آتی ہے، کوئی ملٹری اٹیچ، تو اسے بالکل فوج کے سربراہ سے ملنا چاہیے. لیکن جو لوگ سول اداروں سے آتے ہیں ان کو وزیر اعظم سے ملنا ہے. ہماری خارجہ پالیسی آج سے نہیں، یہ کوئی اس
इस्टेब्लिशमेंट का या फौज का मसला नहीं है। हमारी खारिजा पॉलिसी लगभग 50-60 बरस से सिविल हुकूमत चला ही नहीं रही। नवाज शरीफ साहब के ज़माने में आपने देखा कि नवाज शरीफ खुद इतनी वजारतें लेके बैठे हुए थे। वो वही वजारतें थी जो सिविल हुकूमतें नहीं चला रही थी, वो पीछे से दूसरे इदारे चला रहे थे। खारिजा पॉलिसी में हम सिफर है। आप ये हालत देख लीजिए, सऊदी अरब ने आपकी कितनी मदद की, यूएई ने आपकी कितनी मदद की, आपने उनके साथ क्या किया? बिलाखिर उन्हें अपने वो पैसे जो दिए हुए थे वो आपने एक और कर्जा चाइना से लिया और उनके पैसे वापस किए। ईरान के साथ कोई आपके ऐसे मिसाली ताल्लुकात नहीं है। भारत के साथ मैं कभी कभी हैरान होता हूं कि हम दुश्मन का लफ्ज पहले इस्तेमाल करते हैं, फिर भारत का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। एक बयानिया हमने बना लिया हुआ है कि भारत हमारा दुश्मन है। होगा, जरूर होगा, मैं इनकार नहीं करता इस बात से, लेकिन दोस्त को दोस्त रखना तारिक इकबाल बहुत आसान है, दुश्मन को दोस्त बनाना ये बड़ा मुश्किल काम है। और यही काम हमारे करने का है। ये दीवार आप गिरा नहीं सकते जो दो मुल्कों के दरमियान, इसको बदल नहीं सकते, चेंज नहीं कर सकेंगे आप। ये फितरत की बनाई हुई, ज्योग्राफी की बनाई हुई ना, इसे आप खत्म नहीं किए। लिहाजा कोशिश करें अपने ताल्लुकात करें। अफगानिस्तान का भी आपके कोई मिसाली ताल्लुकात नहीं, बेचारा भूटान और रह गया है, वो साथ के उन जुमरों में आता नहीं है। अमेरिका के साथ जैसे डॉक्टर साहिबा ने कहा नया उनका सदर आ गया है, हमारी कोई पॉलिसी नहीं। खारिजा के लिए, मईशत के लिए, अवाम की जो पाकिस्तान में वो किसी से पोशीदा नहीं है। जो हालात सूरत हाल जिस लोग रह रहे हैं, हमें नहीं किस तरह से। अपोजिशन की बात हारिस ने की, बहुत अच्छी की। देखिए दुनिया भर में अपोजिशन होती, उस गवर्नमेंट इन वेटिंग कहते हैं, उसके साथ हाल को बेहतर बनाना होते वक्त की जिम्मेदारी होती है। हुकूमत को अपना के साथ नहीं चलना होता, हुकूमत को अपनी हिकमत के चलना होता है। हुकूमत का मतलब क्या है? हुकूमत का मतलब है हिकमत, सोच विचार के साथ। जब आप सुनेंगे कि अच्छा चलो देखते हैं क्या जलसे हो, देख लेंगे, आप उनके साथ कोई ऐसी सिचुएशन करेंगे जलसा ना हो। आप जब उन्हें फ्लेयर अप करें तो सूरत हाल ऐसी ही पैदा होगी। सियासी सूरत हाल हमारी ठीक नहीं है। आप क्रिकेट के शौकीन हैं, खुद भी खेलते हैं। क्रिकेट के हवाले से जल्दी से आपको ये बताऊं, देखिए ये तयशुदा अमर है कि जिन में सियासी सूरत हाल दुरुस्त नहीं होती, उस मुल्क का हर शोबा जवाल पजीर हो जाता है। क्रिकेट की हालत आपने देख ली है जो हुई है, और कल जो बॉलिंग हुई है उसके बाद मेरा ख्याल है हमें प्राइमरी स्कूल के बच्चों को भेजना चाहिए खेलने के लिए। तो हर शोबा जो है वो जवाल की तरफ जा रहा है। ये मुल्क मेरा, ये मुल्क तारिक इकबाल का है, ये मुल्क शाज़वी का है, ये मुल्क नसीम का है, ये मुल्क हारिस का है, ये मुल्क हम सब का है। हम सब चाहते हैं अल्लाह की खा के कह रहे हैं कि दिल से हैं कि हमारा मुल्क भी उस सतह पर हो। फ्लाइटें बंद हैं, कोई परवाजें नहीं चल रही। यूरोप में तो वैसे ही बैन है PIA के ऊपर। आप देख वो एयरलाइन जिसने दुनिया की MLS जैसी बड़ी एयरलाइंस को किया और चलाया, अपना लिटरली लफ्ज इसके पास मेरे इससे आसान और हल्का लफ्ज नहीं है कि उसका जनाल चुका है। एक जिम्मेदाराना बयान, और यही हारी की सारी काबिना की है। ये है ब्लैंक पिक्चर, ये है तस्वीर का बहुत ही तारीख रुख। लेकिन मैं क्या करूं कि मुझे दूर दूर तक कोई सूरत हाल नजर नहीं है।
हुकूमत बदलने से कुछ नहीं होगा, हुकूमत बदलने से कुछ नहीं होगा। ये साहब चले जाएंगे, ऐसे ही एक साहब और आ जाएंगे। आपने जो नर्सरी लगाई हुई है, उस नर्सरी में पौधे ही इसी किस्म के हैं। ये सारे खारदार पौधे हैं, कोई खत्म नहीं हुई है मुल्क से। करप्शन में इजाफा हो गया है, ये खुद करप्शन लेने वाले भी कह रहे हैं और देने वाले भी कह रहे हैं। मेरी दुआ अच्छा हमदानी साहब, है, हमदानी मेरी साहब दुआ है कि परवरदिगार मुझे झूठा शख्स साबित करे और आने वाला साल हमारे लिए तो नहीं, हम तो अब ढलवान के सफर पे हैं, कम से कम हमारे बच्चों, हमारे नवासों, हमारे पोतों के लिए कोई अच्छी खबर। अच्छा अब हमदानी साहब, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने नए साल के आगाज़ में भूख के ख़ात्मे और तिब्बी सहूलियात की फ़राहमी को अपने सालाना अहदाफ़ और तरजीहात का जो है वो नक़ाद करार दिया है। तो ये जो गुर्बत है, इस हवाले से क्या मतलब उनकी कोई सामने कोई ऐसी पॉलिसीज़ हैं कि वो वाक़ई गुर्बत ख़त्म हो जाएगी? अगले 100 साल में मैं भी नहीं होऊंगा, आप भी नहीं होंगे, शाहीन भी नहीं होगी, ये तो तयशुदा बात है। साल में इस मुल्क में गुर्बत नहीं होगी। देखिए, गुर्बत पैदा होना बहुत आसान है, गुर्बत खत्म करना मुश्किल है। इस हुकूमत के आने से पहले शरीफ साहब के ज़माने में, उससे पहले जरदारी साहब के ज़माने में भी हम गुर्बत से बहुत नीचे थे। इनके आने के बाद तो हद हो चुकी। देखिए 5, 10, 15, 20, 50 पनाहगाहें और लंगर खाने खोलने से मुल्क में गुर्बत खत्म नहीं होगी। मुल्क में गुर्बत खत्म होगी रोजगार पैदा करने से। रोजगार पैदा होगा जब तक आप मुल्क में इंडस्ट्री नहीं लगाएंगे। इंडस्ट्री उस वक्त लगेगी या चलेगी जब मुल्क में बिजली होगी या गैस होगी। गैस और बिजली का नौहा मैं और आप तो नहीं सुना सकेंगे, क्योंकि हम ऐसे मुल्क में बैठे हुए हैं। इसका नौहा मेरे बाद आपको शाहीन रिजवी सुनाएंगी कि गैस और बिजली का नौहा क्या है। बुनियादी चीजें आपके पास नहीं है, इंडस्ट्री नहीं है, रोजगार नहीं है, लोगों के पास खाने को नहीं है। जहां 500 रुपए के दर्जन अंडे हो जाएं तो तारिक इकबाल मैं कहता हूं कि अल्लाह का शुक्र है कि मुर्गी हमारी बातें नहीं सुन सकती। अगर मुर्गी को ये पता चल जाए कि मेरे अंडे 500 रुपए के दर्जन, तो वो एक दफा जमीन गिरे और तड़प के मर जाए। अदरक आपको कहां से मंगवाना पड़ता है? आप दुश्मन कहते हैं मुल्क को, अदरक उसका खाते हैं। टमाटर आपको ईरान से मंगवाना पड़ता है। और तारिक इकबाल, इसके बाद हम किस मुंह से कहते हैं कि हम एग्रीकल्चरल मुल्क हैं, हम ज़राई मुल्क हैं? ज़राअत का तो बेड़ा गलत हुआ है। आप अपने काम को गंदम के कम देते हैं, वही गंदम उठा बाहर भेज देते हैं, फिर थोड़े अरसे के बाद उसी गंदम को ज्यादा कीमत पर फेरते हैं, जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कहलाता है। उसकी मुसीबत आपकी कैबिनेट में, ये जो वजीर आजम साहब कहते हैं ना कि हमें बहुत अरसे से तो पता ही नहीं हुकूमत चलानी कैसे है, क्या करना, मैं इस बहस में नहीं जाता। मसला ये है कि उनके इर्द गिर्द जितने वज़रा बैठे हैं, जितने वज़रा नए नहीं है, इन्होंने हर किस्म का लोटा घुमाया हुआ है। ये पीपल पार्टी में भी रहे हैं, ये काफ लीग के भी वजीर रहे हैं, ये मुशर्रफ के भी वजीर रहे हैं, ये नवाज शरीफ के भी रहे हैं, तो तजुर्बा के पास है। लेकिन मसला ये है क़यादत नहीं है। जिसने गाइड करना है, जिस हाथ में हमारी लगाम है, उसकी अपने पास नहीं है, उसकी लगाम कहीं और है। तो ये जिन दो चीजों का आपने जिक्र किया, ये सरकारी बयान की हद तक दुरुस्त है, लेकिन
उसकी दूर दूर आसार नजर नहीं आते। अदलिया थक चुकी है, नोटिस ले ले, कितने नोटिस ले। आपका वजीर खजाना पहले भी वजीर खजाना था किसी और हुकूमत का, उस वक्त उसने क्या किया। तो ये सूरत हाल ये सारी मिला के इतनी खौफनाक बनती है। फिर मैं कह रहा हूं, मैं बरतानिया में बैठा हूं, आप कोवैत में बैठे हैं, वो जो गर्म पानी में रह रही हैं, चले उनकी तरफ चलें और उनसे पूछेंगे क्या हालात हैं। वो सही बात। फर्स्ट हैंड बिल्कुल मैं हमजा साहब आपसे मैं आखिर में इसके कुछ हल के हवाले से बात करूंगा आपसे, लेकिन शाहिन रिजवी जो हैं वो माशाल्लाह शाहिन रिजवी नाजरीन कुवैत में काफ़ी अरसे से रही हैं, तकरीबन 35 से 40 साल। उसके बाद 2018 में जब नई हुकूमत आई, तब्दीली आई, तो वो ये अज़्म लेके गईं कि नहीं मैं अपने मुल्क में जाऊँगी, सबसे पहले तो अपना मुल्क देखूँगी, जगह-जगह जो है वो जो उसके हसीन मंज़र हैं वो देखूँगी, फिर कुछ छोटा-मोटा काम भी करूँगी। कुवैत में उनका कुछ बुटीक का सिलसिला भी था, कई चीज़ें वो माशाल्लाह हम प्रोग्रामों में जाते थे, वो उन्हें रखती थी नायाब चीज़ें। उन्हें बुटीक के हवाले से बड़ा उनका माशाल्लाह एक अच्छा है और पाकिस्तान में भी वो कर रही हैं और पत्थरों से उन्हें इश्क भी है। शाहिन रिजवी आप पाकिस्तान हैं और माशाल्लाह क्या हालात चल रहे हैं और 2021 में है कुछ के कामयाबियां मिलेंगी आपको और मुल्क को? अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, सबसे पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे एक मीडिया दिया, एक प्लेटफॉर्म दिया और मुझे इतने अच्छे लोगों की आवाज़ सुनाई। और मैं तो कहती हूँ के लिए आइए बहस कीजिए, मुबाहिसा कीजिए, आइए गुफ्तगू करें। हम चुप रहेंगे तो कहीं कोई अच्छाई नहीं आएगी, हम चुप रहेंगे तो कहीं कोई नज़र नहीं आएगी, हम चुप रहेंगे तो हमारे हुक्मरान इसी तरह हमें कीड़े मकोड़ों की तरह रौंदते हुए किसी और मंजिल की तरफ निकल जाए, क्योंकि उनके अपने बाल बच्चों का, उनके अपने ख़ानदान का, उन्हें उनके अहले खाना का मुस्तकबिल तो मुख्तलिफ जगहों पे दुनिया के आरामदाह तरीन महलात में गुजर बसर हो जाएगा, लेकिन हमारी मट्टी को नुकसान वाले, हमारी कौम को नुकसान वाले, हमारी मईशत को नुकसान पहुँचाने वाले, हम वो कौम थे ना जिसको आसमानों पे कमी थी, हम वो कौम थे ना कि जिसको तामीरी तरक्की में सर फहरिस्त अक़वाम में शामिल होना था। और जैसे कि अभी उस्ताद मोहतरम मुक़ाम साहब ने फरमाया कि हमने तो वो नर्सरियाँ ही नहीं, हमारे पास कहाँ है सियासी तरबियत, कहाँ है? वही 20-22 चंद ख़ानदान हैं जो रुख बदल के हर रोज़ एक नया मास्क पहन के बाजार सियासत में आ जाते हैं। उन्हें आम लोगों से क्या लेना देना? उनके अपने महलात में कभी बिजली नहीं जाती, कभी गैस की बंदिश नहीं होती, कभी पानी नहीं बंद होता, कभी सेहत के मसाइल, क्योंकि वो अगर बीमार होते हैं तो वो दुनिया के बेहतरीन तरीन ममालिक में इलाज मुआलजे के लिए जाते हैं। और मैं तो फिर कहती हूँ और बार बार कहती हूँ कि खुदा के लिए मरहूमीन के लिए ज़रूर आप बनाएं अस्पतालात, लेकिन जो सेहत है तालीम तरक्की के लिए भी कोई ऐसे मराकज़ खोल दे। हज़ारों लाखों लोग हैं इस वक्त, नौजवानों की कसीर तादाद है पास रोज़गार नहीं, और ये इतनी ख़राब सूरत हाल है। हमें अपने नौजवानों को मायूस आना है, हमें गुमराही से बचाना है, हमें डिप्रेशन से निकालना है उनको, और ये काम हुकूमत नहीं करेगी। उसके पास पढ़ने के झगड़ने के अलावा, झूठे वादों के अलावा कुछ नहीं है। हमने एक दूसरे का हाथ पकड़ के इस मुश्किल वक्त में हमें खुद तदबीर करनी है, हमें खुद फैसला करना है कि अगली दफ़ा किस मदारी को हम सियासत के स्टेज पे लेकर आएंगे। बहुत कीमती है आपका चुना हुक्मरान, वो आपकी किस्मत का फैसला कर। लेकिन फिर मैं कहती हूँ कि जैसे कि मेरी बहुत अजीज डॉक्टर निकत नसीम साहिबा ने कहा, बहुत अजीज नुसरत साहिबा ने कहा कि, और इनकी आवाज़ें बहुत ताकतवर आवाज़, इनकी नज़रें बहुत गहरे हैं, ये मसाइल को देख रही हैं, इनके बारे में लिख रही हैं, और एक अच्छा गुमान रख कि अल्लाह ताला आने वाला कल जो है वो आज से बहुत बेहतर हो। और आप यकीन करें
اس وقت یہ جو آپ نے گفتگو کی ہے، مجھے پتہ ہے کہ ہر آدمی، چاہے وہ لندن میں بیٹھا ہے، چاہے وہ سڈنی میں، وہ کویت میں بیٹھا ہے، چاہے وہ پاکستان میں ہو، چاہے کسی بھی ملک میں، وہ سب خیر سلامتی کے خواب دیکھتے ہیں، خیر و سلامتی کی دعائیں ہیں. کیونکہ میں نے دیکھا کہ 2020 میں جب چین کے ایک چھوٹے سے شہر سے ایک خطرناک ترین وبا نے جنم لیا، اور وہ دیکھتے ہی دیکھتے فروری سے مارچ تک دنیا کے ہر کونے میں پھیل گئی. بالکل اور اس سال مجھے لگتا ہے کہ بہت ناکامیاں تھیں، معیشت تباہ ہوئی، اکانومی گئی، روزگار گئے، صحت و تندرست بہت سارے خوبصورت ہمارے ہاتھوں سے نکل گئے، چراغ زیر خاک چلے گئے. لیکن میری خوشگواں آنکھیں آج یہ خواب دیکھتی ہیں کہ 2021 اور اس کے سینکڑوں سالوں تک پاکستان اقوام عالم میں سر بلند ہوگا، انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. کیونکہ آپ جیسے حساس لوگ دعا کرتے ہیں، جیسے حساس لوگ وہ تجزیہ کر رہے ہیں کہ کس راستے پہ چل کے روشنی ملے گی، کس راستے پہ گامزن تو ہم ترقی کی راہوں پہ چل سکیں گے. ہمارا ملک خدا کا شکر ہے کہ بہت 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 شاداب ملک ہے. آج بھی مجھے لگتا ہے کہ اس کرونا کے ذریعے دیکھا کہ ہر آدمی ایک دوسرے سے زیادہ قریب آ. ٹیکنالوجی نے ہمیں بظاہر زمینی فاصلوں سے دور کر دیا، لیکن ہم قلبی طور پہ ایک دوسرے کے زیادہ قریب آئے. اور میری خوشگواں نظریں جو ہیں ہمیشہ جو پاکستان کی سلامتی کے خواب دیکھتی ہیں، اور میں دنیا بھر کے ایک سازشیں چھوڑ کے میں پاکستان آئی، اور اس وجہ سے آئی کہ میں بھی ایک عام مزدور کی طرح میں خوشحالی کے خواب ہوں، میں سرسبز فضلوں کے خواب دیکھتی ہوں، میں ہرے بھرے پاکستان کے خواب دیکھتی ہوں. اور میرا خدا پہ ایمان کبھی مجھے مایوسی کی دلدل میں نہیں شامل جانے دیتا. مجھے لگتا ہے کہ وہ کل بھی ہم نہیں تو ہمارے آنے والے لوگ وہ سویرا دیکھیں گے، ہم نہیں تو ہمارے بعد. جیسے آپ نے کہا 100 سال کے بعد بہتری ہوگی، دیکھتی ہوں کہ انشاءاللہ اسی سال بہتری کے آثار نمودار ہوں گے. اب ہم دنیا میں کسی معیشت کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. آپ نے دیکھا ایک معمولی سا مرض، اور میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ اس سے بھی زیادہ، کورونا سے بھی زیادہ ایک خطرناک مرض ہے جس میں اس وقت اہل لندن کو اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، سلامتی کے ساتھ رکھے، اور یہ مرض انسانوں کو اتنا نقصان نہ پہنچائے. سال 2020 میں ہم ابھی میں گئے تھے، ہمیں نہیں پتا تھا یہ خطرناک وبا ہے جو ساری دنیا میں پھیل کے ایک وحشت کا سامان کر رہی ہے، ایک وحشت کی فضا قائم کر رہی ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ 2021 میں، جیسے کہ ڈاکٹر نسیم صاحبہ نے بھی کہا کہ ویکسین تیار ہو گئی ہے، دوائیں آ گئی ہیں، ہمیں لڑنے کی قوت آ گئی ہے. ہم ماسک پہن کے سوشل ڈسٹینس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم زندگی کے کارواں میں اسی طرح رہیں گے. مجھے پتا ہے کہ میں کیونکہ سیاست دور رہتی ہوں، پاکستان کی سیاست خاص طور پہ سیاست نہیں آپ کسی طرح انوالو ہو سکتے ہیں. یہ مجھے لگتا ہے کہ اور ایک ڈرامے ہو رہے ہیں. جیسے محترم مقام صفدر حمدانی صاحب نے کہا کہ وہی لوگ ہیں نا جو چہرے بدل بدل کے آ رہے ہیں، انہیں ہم سے دلچسپی، انہیں اس غریب عوام سے کیا لینا دینا. تو اللہ کرے آنے والے سال اور جو اس سے منسلک، اس سے وابستہ ہم سب کے توقعات ہیں، اللہ تعالیٰ پوری کرے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی معیشت کو بہتر کرے. اور آپ یقین کریں جب میں لاہور سے میں اسلام آباد یا فردر، تو مجھے وہ بھری زمینیں اچھی لگتی ہیں، اور میں خواب دیکھتی ہوں اور میں دعا کرتی ہوں اللہ سارا پاکستان سدا سے رہے، شاداب رہے، سرسبز رہے، آباد رہے. اور بس میں کبھی نا امید نہیں ہوتی. میں کہتی ہوں کہ شکر کے بجائے شکر ادا کریں، تاکہ اوپر جو بیٹھا ہوا ہے، جو لمحے بھر میں سارے کائنات کا منظر بدل دے گا، اس کی شکر گزاری یقیناً اچھے ایام میں انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ. بہت بہت اچھی بات کی ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ. صحیح. اچھا، اب جاتے جاتے میں آپ سے یہ بھی پوچھ لوں، آپ ماشاءاللہ صاحب کتاب ہیں اور ماشاءاللہ بہت اچھی آپ نے شاعری بھی کی ہے،
اور آپ نے جو ہے بلکہ آپ کی 2 کتابیں ہیں. ارادہ ہے پاکستان رہتے ہوئے آپ کوئی تیسری کتاب لکھنے کی آپ میں طاقت ہے یا نہیں؟ پاکستان کتابیں لکھنے کا شوق اور جو خواب ہے وہ ہوا ہے. ایک پاکستان کا ایک بہت اچھا میگزین ہے جس کے اشاعت کا 40واں سال ہے، سچی گڈ. کہانیاں اور دوشیزہ. میں اس میں پاکستان میں جو میں نے سفر کیے، میں گورکھ ہل تک گئی جو کا مری کہتے ہیں، اور میں راکا پوشی تک گئی، اور میں پاکستانی پرچم میں لگا کے آئی، اور میں نے سارے جگہ جگہ پہ پودے لگائے امید کے. میں جہاں گئی تو میں نے دیکھا کہ پاکستان تو دنیا کا سب سے خوبصورت ملک ہے. پاکستان کی خوبصورتی اور حسن و جمال ایک دفعہ آپ دیکھ اس کے سحر سے آزاد نہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ چاہے وہ تھر کے جہاں پانی نہیں ہے، لیکن میں نے یہ بھی دیکھا کہ لوگ وہاں پہ جو ہے پانی پہنچانے کا اہتمام کر رہے ہیں. دنیا بھر سے خیراتی ادارے جو ہیں وہ پاکستان کی مدد کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ، ہم مسلمان ہیں اور ہمارا ایمان ہے اللہ تعالیٰ پہ کہ انشاءاللہ بہتری ہوگی، اور ہر آنے والا کل جو ہے سے بہت بہتر ہوگا. اور اللہ تعالیٰ جلد از جلد جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں، ہم ان کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں. یہ ہمارے تنقید نگار، محقق، صحافی دوست جن کے حالات پہ گہرے، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ان لوگوں کی جو نیک نیتی ہے، ان لوگوں کی جو گفتگو ہے، ان لوگوں کا جو حالہ ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آنے والے دنوں میں پاکستان کی معیشت کے لیے بہترین تجاویز پیش کرے گا. بہترین، اور یہی چیزیں ہیں، یہی خوش امیدی ہے نا جو ہمیں ڈپریشن سے نکال دیتی ہے، تیرگی سے نکال کے جہاں چھوٹے چھوٹے جگنو جل رہے ہوتے ہیں ہمیں تقویت ملتی ہے کہ مایوس نہیں ہوئیے گا، کیونکہ مایوسی کفر ہے. مایوس مت ہونا، بہت اچھے دن آنے بہت والا ہے، شکریہ روشن دن آنے والا ہے. شاہین اشرف علی، ماشاءاللہ آپ واقعی آپ نے کمال کر دیا ہے، اور آپ نے مایوسی سے نکل کر امید کا چراغ روشن کر دیا ہے آج. اور خاص طور پر میں بالکل ہمدانی صاحب، بالکل ہمدانی صاحب چونکہ ظاہر ہے ان کی تو اوورال نظر ہے، اور ملک کی بالکل معیشت ہو یا کوئی بھی پہلو ہو، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. ہمدانی صاحب، آپ نے دیکھا کہ شاہین رضوی ہمیشہ پازیٹیو رہتی ہیں، اور وہ اس نظریے سے چلتی ہیں، بلکہ گائیڈ کرتی ہیں. میں تو حیران ہوتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے چند لوگوں کو ایسی خصوصیت دی ہوتی ہے، بڑی بات ہے. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چلے حکومتیں تو جو کر رہی ہیں کر رہیں گی، میڈیا کا کردار ہے اور کیا رہے گا؟ کیا میڈیا بھی ان لوگوں کو کچھ ایسا اس طرف ٹریک پہ لے آئے گا کہ وہ ملک کے لیے سوچیں؟ 2021 جو شروع 5 دن گزر گئے اس کی سب سے نیگیٹو بات یہ ہے کہ پازیٹیو رہیے. ہماری شاہین جو ہیں، ان کا نام سوچ سمجھ کے رکھا گیا ہوا ہے. یہ ان لوگوں میں سے ہیں جو اندھیرے میں روشنی تلاش کر لیتے ہیں. میں وہ آدمی ہوں جو روشنی کے پیچھے چھپا ہوا اندھیرا دکھاتا ہے. یہ ذرا مشکل ہے لیکن میں کر لیتا ہوں. دیکھیے، خوش فہم ہونا، امید سے ہونا بری بات نہیں ہے. آپ کو ایک شجر سایہ دار کی سایہ دار دعا پیدا ہوگا. شجر سایہ دار یہ کہہ کے نہیں ہوگا کہ اللہ مالک ہے. شجر سال خالی نیت سے بھی نہیں ہوگا. اس کی پہلی ضرورت قدرت رکھی ہے، وہ ہے بیج. جس چیز کا جب تک بیج نہیں لگائیں گے وہ پودا نہیں بنے گا. صحیح. خوش فہم ہم سب ہیں، ہمارا بھی جی چاہتا ہے. یہ جن ملک کہتے ہیں اپنے ملک کے بعد منفی باتیں سنتے ہیں، کس کا جی؟ ہم آپ کے پروگرام میں رو نہیں سکتے، رونے پہ پابندی ہے، لیکن اس ملک میں جب یہ باتیں سنتے ہیں تو رونا آتا ہے. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں، طارق اقبال اور شاہین، کہ قائد اعظم نے جس پاکستان کو بنایا تھا، جدوجہد کی تھی
कि वो पाकिस्तान नहीं है, ये तय शुदा बात है। अल्लामा इकबाल ने जिस पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, ये वो पाकिस्तान नहीं शुदा बात है। मेरे वालिद मरहूम ने जिस पाकिस्तान का ऐलान किया था, ये वो पाकिस्तान नहीं है। जब तक बात को तस्लीम नहीं करेंगे, खाली खुशफहम होने से बात नहीं बनेगी। जिस तरफ सही। आप इशारा कर रहे हैं तारिक, मीडिया की तरफ, ये एक अलग नौहा है। जरूर कीजिए, एक और प्रोग्राम मेरे अकेले के साथ कर लीजिए आप। ठीक है। रेडियो पाकिस्तान पाकिस्तान का वो इदारा है जो पाकिस्तान की माँ है, पाकिस्तान का बाप है। उस वक्त कोई और इदारा नहीं था, सिर्फ इस रेडियो पाकिस्तान ने लोगों को बताया। आज से 3 दिन पहले की खबर सुन लीजिए। रेडियो पाकिस्तान जो 70 स्टेशनों के साथ चल रहा था, कुछ दिन पहले उसके 700 के करीब मुलाजमीन निकाल दिए गए, जो ज्यादातर जुज़ वक्ती थे। उनके घरों में चूल्हे ठंडे हो गए। ये मैं मीडिया की तरक्की बता रहा हूँ आपको। आप चूंकि बहावलपुर रेडियो से मुंसलिक रहे हैं और आपने बहुत रोशन और अच्छा ज़माना देखा है, और मैंने भी थोड़ा सा अच्छा ज़माना देखा है। आज से 3 दिन पहले रेडियो पाकिस्तान के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक ऐसा स्याह तरीन फैसला किया जिसके बाद सर जिंदगी से झुक जाता है। रेडियो पाकिस्तान की वर्ड्स को एक्सटर्नल सर्विस में दिया गया और उसके बाद एक्सटर्नल सर्विस को बंद कर दिया गया, उसे रेडियो इस्लामाबाद का हिस्सा बना दिया गया। हमारा सेंट्रल प्रोडक्शन, जिसमें हजार घंटों रिकॉर्डिंग मौजूद है, कायदे आजम से लेकर मुझ जैसे फकीर तक की, उस सेंट्रल प्रोडक्शन के हेड ऑफिस को बंद करके रेडियो इस्लामाबाद के साथ जम कर दिया गया। कराची और लाहौर में सेंट्रल प्रोडक्शन बंद कर दिए गए। इस तरह के 17 या 18 इकदामात के अलावा तकरीबन 600-700 वैकेंसियां खत्म कर दी गई। और सबसे बड़ी तकलीफ दे बात तारिक इकबाल, वो इदारा जहां बच्चों को सिखाया जाता था, तरबियत दी जाती थी, जहां मैं कई बरस तक प्रोड्यूसरों को पढ़ाता रहा, जिसे पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एकेडमी कहते हैं, उसे बंद कर दिया गया। इसके बाद आप ये कह सकते हैं कि हम बड़े खुशफहम हैं, इंशाल्लाह पाकिस्तान में ज़राए अबलाग की बहुत तरक्की होगी। अगर इस तरह हो सकती है तो कर लीजिए। ये हाजत है हमारे ज़राए अबलाग की। पहले एक लिफाफा जर्नलिज्म हमने सुना था एक ज़माने में, और यही हुकूमत बहुत शोर मचाती थी लिफाफा सहाफ़ियों के लिए। अब पूरे 5 चैनल हैं, वो सारा दिन बैठ के यही बातें करते रहते हैं। उन्हें इससे कोई मतलब नहीं कि कोविड का गया है, क्या हो गया है, इसकी एहतियाती तदबीर क्या कर दी हैं, क्या होनी चाहिए। बरतानिया में आज जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पूरे इंग्लैंड के अंदर नेशनल लॉकडाउन है, नेशनल लॉकडाउन। कोई शख्स बाहर नहीं निकल सकता। ये जो नया स्ट्रेन हमारे यहाँ आया है, चलिए इसी बहाने अवाम तक ये बात भी पहुंच जाएगी। ये जो नया स्ट्रेन हमारे यहाँ आया है, एकदम केसेस में बढ़ोतरी हुई। आज 58,000 केसेस हैं, रिकॉर्ड है, लेकिन रिकॉर्ड। जो 918 या 920 तक अमवात चली गई थी, वो आज 416 हो गई है। इसलिए कि हुकूमतें जो हैं, जिनका ये काम है, हुकूमतें एक्शन लेती हैं। यहाँ का नेशनल हेल्थ सिस्टम बहुत दुनिया का बड़ा सिस्टम है, लेकिन बिल्कुल चोक हो गया है। इतनी बड़ी तादाद में लोग हैं कि चोक हो गया है, लेकिन निज़ाम जिंदगी उसी तरह चल रहा है, किसी चीज की कमी नहीं है, खाने पीने की चीजें उसी तरह है। लेकिन जब तक अवाम अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करेंगे, दुनिया की कोई भी हुकूमत इन चीजों पे काबू नहीं पा सकती। तो आपने जो मीडिया की बात की है, मैंने सिर्फ एक मिसाल से जो ताज़ा तरीन है 2-3 दिन पहले की,
اس سے آپ کو وضاحت کر دی ہے کہ ہمارے ہاں میڈیا کہاں کھڑا ہے, کیا صورتحال ہے اور کیا بنے گی. لیکن اس کے باوجود دعا گو ہیں, دل سے چاہتے ہیں, بالکل دل سے چاہتے ہیں. ہمارا ملک ہے, ہمارا وطن ہے. میرے جیسے لوگ تو اب بھی اس کے مقروض ہیں کہ میں اس ملک کی پینشن کھا رہا ہوں, مجھے تو آج بھی پیسے مل رہے ہیں میرے ادارے سے, میں بے روزگار نہیں ہوا. عجیب جو کام کر رہے ہیں ان کو کئی ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی ہوئی. یہ پینشن والے خوش قسمت ہیں کہ جن کی ابھی پینشن بند نہیں ہوئی ہے. یہ صحیح, اللہ بالکل تعالیٰ کرم کرے گا بشرطے کہ ہم آپ پہ کرم کریں. ضرور ہمیں بالکل راستہ بشرطے کہ ہماری نیت ہو کہ ہم راستہ دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ بالکل ضرور روشنی دے گا بشرطے کہ ہم روشنی میں جائیں. اس کی صرف اور صرف شرط ہے, اور وہ ہے ایک خلوص, بلاد, اہل, صلاحیت والی, فیصلہ کرنے والی, فکر والی, ذہن والی قیادت. ایسی قیادت جس نے دیش اور ہندو کے ساتھ یک پاکستان بنایا. اب ایسی قیادت چاہیے جو ان کے خواب کو شرمندہ نہ کرے. قائد اعظم بالکل نے جو جدوجہد کی تھی, کہ بزرگوں نے جو قربانیاں دی تھی, جو ٹرینوں کی ٹرینیں کٹی ہوئی شہداء کی لاہور پہنچی تھی, اللہ ہمیں ان سے شرمندہ نہ کرے. ضرورت اسی امر کی ہے آج کہ عوام اپنے حصے کا فرض ادا کرے, حکومت اپنے حصے کا فرض ادا کرے, اپنے حصے کا فرض ہے. افواج پاکستان جن کے ایک ایک فرد کو میرا آپ کا سلام ہو کہ وہ ہمارے سلامتی کے ضامن ہیں, وہ اپنے حصے کا کام کریں. ہماری مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ہم دوسرے کا کام کرنا چاہتے ہیں, اپنے کام کی طرف ہمارا دھیان نہیں ہے. صحیح, بالکل بالکل صحیح کہا, لمحہ فکر یہ ہے. اور شاہین اشرف علی, آپ کے پاس کوئی دعا یا ایسی چیز ہے آپ نے کو تیار کی ہے؟ اگر ہے تو سنا دیں. مجھے طارق بھائی, میں تو میری تو خواہش ہوگی کہ میں محترم المقام صدر ہمدانی صاحب کا کلام اور سب کی سماعتوں کی نظر ہو وہ کلام ہو. میں تو بالکل صرف میں کیونکہ میں خوش رہنا چاہتی ہوں اور میں دنیا کو خوش اور آباد دیکھنا چاہتی ہوں, تو خوشگمانی کا ایک ننھا سا جو چراغ ہے میں ہمیشہ اپنے پہچانے رکھتی ہوں. میں کہتی ہوں کہیں چراغ کی روشنی کم ہوگی تو آؤ مجھ سے میرا لہو لے جاؤ. میں کبھی نا امید نہیں ہوں. مجھے پتہ ہے کہ میری گفتگو بہت سارے لوگوں کو پسند, لیکن میں کیا کروں. دیکھیں, جب میں آپ کے ساتھ, آپ کی بدولت میں نے بھی پاکستان کے اتنے سارے ریڈیو کو دیکھا, اس کے اور جب میں نے مجھے وہ لمحہ آتا ہے کہ جب ہم ریڈیو لاہور کی لائبریری میں گئے اور وہاں اس وقت تھوڑا سا اندھیرا تھا, تو آپ نے مطلب آپ اس قدر کیئرنگ اور لونگ پرسنالٹی کہ آپ نے کہا کہ میں خود اپنی جیب سے وہ سارے بلب روشن کروں گا. اور میں نے سے اس کرسی پہ جہاں پہ فیض احمد صاحب بیٹھتے تھے, وہ گرد آلود کرسی جو تھی, میں نے اپنے دوپٹے سے اس کو صاف کیا اور اس کی راکھ کو, کہ یہ وہ خوشگما خواب دیکھنے والے لوگ تھے جنہوں نے اذیتیں سہیں, جنہوں نے مشکلات سہیں. آج کم از کم ہم اتنے آزاد تو ہیں کہ میں اگر حکومت پہ تو کوئی مجھے جیل میں بند کر دے گا, کیونکہ میں وہاں سے بھی سرنگ بنا کے نا میں کہیں اور نکل جاؤں گی. آئے کوئی ہمارے ترقی کے خواب دیکھنے والے, خوشحالی کے خواب دیکھنے والے, روشنی کے خواب آئے کوئی ہمارے راستے میں. ٹھیک ہے, بہت اچھے, انشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمیں ان خوابوں ملے گی جو قائد اعظم نے دیکھے تھے جس میں پاکستان بنا تھا. لیکن آپ دیکھیں نا, قائد اعظم بالکل ابتدائی میں ہمیں ان رہنماؤں سے محروم کر دیا گیا. جب میں سوچنا کہ وہ ایمبولینس, وہ کتنی پرانی ایمبولینس تھی جو قائد اعظم کو لے کے اسپتال لے جانے کے لیے بنے. مطلب میں کہتی ہوں کہ آج اگر اتنے مشکل حالات میں اگر ہم زندہ ہیں اور ہم مختلف دنیا کے حصوں میں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں, اور میں خصوصاً پاکستان میں بیٹھ کے خوش ہوں اس چیز پہ
کہ مجھے پتہ ہے کہ پاکستان کے جو عوام ہیں، پاکستان کے جو عوام ہیں وہ بہت صابر عوام، اور جس لمحے آپ کو پتہ ہے نا، مجھے یاد ہے کہ قاہرہ میں وہ جو ان کا اسکوائر تھا تحریر، وہاں سے ایک ایسی تحریک شروع ہوئی تھی کہ جس نے ساری مصر میں ایک انقلاب، لیبیا میں ایک انقلاب لے کر آئے تھے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ وقت دور نہیں، اگر انہوں نے اپنی روش نہیں بدلی، اپنے یہ سیاہ کارنامے لے کے اور یہاں سے نہیں چلے گئے اور ہمیں ایک ستھرا جہاں پہ انسانیت کو مقدم رکھا جائے، جہاں پہ وطن کی سلامتی کو مقدم رکھا جائے، اس طرح کا ایک معاشرہ نہیں دیا، تو وقت دور نہیں ہے کہ جب عوام خود ہی جو ہے اٹھ کے ان سے حساب کتاب کر لے گی انشاءاللہ تعالیٰ. بہت شکریہ، کیونکہ بہت شکریہ، میری سلامت بہت رہیں، شکریہ. سلامت رہیں. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے اب، چونکہ ایک آس امید بس ہمیں فکر یہ ہے کہ جو ہمارے پاکستان میں اندرونی اور بیرونی معاملات ہیں وہ یقینی طور پر بہتر ہوں. جو چیزیں زیادہ ضروری ہیں، بنیادی چیزیں ہیں، تعلیم، صحت، معیشت، ان چیزوں کو انشاءاللہ درست کر دیں. غربت تو یقینی طور پر شاہین رضوی کی طرح ایک امید لے کے ہم پاکستان کے لیے بہت اچھا کر سکتے ہیں. آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.